إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. گزشتہ تین جمعوں سے مال و دولت کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. مال و دولت ایک نہایت ہی پیچیدہ، مشکل اور آسانی سے نہ سمجھ آنے والا موضوع ہے، اور اس کا سبب، جیسا کہ گزشتہ جمعہ عرض کیا گیا، کہ وہ انسان کی ضرورت بھی ہے، اس کی مجبوری بھی ہے، اور اس کے ساتھ انسان کو فطری اور شدید قلبی لگاؤ بھی ہے. پھر ایسے میں کوئی ایسی بات کہ جس میں اس کے حدود و قیود اور قواعد و ضوابط کا تعین کیا گیا ہو، اخلاق و آداب اور ارشادات و ہدایت کا اسے پابند کیا گیا ہو، اور جس میں اس سے اجتناب و احتراز اور احتیاطات کا ذکر ہو، آسانی سے بھلا کیسے سمجھ میں آ سکتی ہے. انسان اصل میں ہر معاملے میں، بالخصوص مال و دولت کے معاملے میں، کھلی چھٹی چاہتا ہے، پابندی سے ناگوار گزرتی ہے. جیسا کہ شعیب علیہ السلام کی قوم نے ان سے کہا، یا شعیب الصلاۃ تأمرک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء. اے شعیب، کیا تیری نماز تجھے یہ سکھاتی ہے کہ ہم وہ سارے معبودوں کو چھوڑ دیں جن کی پرستش ہمارے آبا و اجداد کرتے تھے، یا یہ کہ ہمیں اپنے مال میں اپنی منشا کے مطابق تصرف کرنے کا اختیار نہ ہو؟ اور انہوں نے یہ بھی کہا، یا شعیب ما نفقہ کثیرا مما تقول. اے شعیب، تیری اکثر باتیں تو ہماری سمجھ میں ہی نہیں آتی. تو مال و دولت کے حوالے سے اکثر باتیں لوگوں کو سمجھ نہیں آتی، لیکن ناممکن بہرحال نہیں ہے، کیونکہ یہ باتیں بہت سے لوگوں کو سمجھ میں آتی بھی ہیں، اور آتی رہی ہیں، اور آتی رہیں گی. اور جنہیں سمجھ میں آتی رہی ہیں، انہیں ایسی وضاحت اور ایسی صراحت کے ساتھ اور ایسی آسانی سے انہیں سمجھ میں آتی تھیں کہ انہیں کأن رأی عین کی تسلی، تشفی اور تصدیق بھی حاصل ہو جاتی تھی. جیسا کہ حدیث میں ہے، حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اپنے بیوی بچوں کے ساتھ گھل مل جانے، ان کے ساتھ خوش گپیوں میں مصروف ہو جانے، اور حصول معاش میں مشغول و مستغرق ہو جانے کو نفاق خیال کرتے ہوئے اپنی اس کیفیت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیان کیا اور کہا، یا رسول اللہ، نکون عندک تذکرنا بالنار والجنت،
كأن رأي عين. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ہم آپ کے پاس ہوتے ہیں اور آپ ہمیں جہنم اور جنت کا ذکر کر کے نصیحت فرماتے ہیں تو ایسے لگتا ہے کہ انا رأی عین، گویا کہ وہ سب کچھ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. لیکن جب ہم اپنے بیوی بچوں کے ساتھ گھل مل جاتے ہیں، گپ شپ لگاتے ہیں، اپنے کاموں میں مصروف ہو جاتے ہیں تو ہم بہت سی باتیں بھول جاتے ہیں اور ہمارے دل و دماغ سے، ہمارے ذہنوں سے وہ باتیں اوجھل ہو جاتی ہیں. تو آخرت کی باتیں، زہد و تقوی کی باتیں، مال و دولت اور دنیا سے اجتناب اور احتراز کی باتیں کچھ لوگوں کو یوں آسانی سے سمجھ جاتی ہیں اور ان پر انہیں تصدیق قلبی بھی حاصل ہو جاتی ہے، جیسا کہ دوسری حدیث میں بھی ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بمن کبی فقال کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل. کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے دونوں کندھوں کو پکڑ کر فرمایا کہ کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل، کہ دنیا میں ایسے رہو گویا کہ تم اجنبی ہو یا مسافر ہو، راہگیر ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان تو اپنے معانی میں ویسے بھی بڑا واضح ہے، اس کی تشریح اور اس کی تفصیل اور اس کی تفسیر کی ضرورت نہیں ہے. مگر جب دل صاف اور شفاف ہو اور ان کی مٹی زرخیز ہو تو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام ان پر فوراً اثر کرتا ہے اور اس حامد و جامد زمین میں ایک ہلچل پیدا کر دیتا ہے، ایک تحریک پیدا کر دیتا ہے، تو وہ زمین ہبک اٹھتی ہے، پھول جاتی ہے اور اس میں ہر قسم کی خوش منظر نباتات اگاتی ہیں، جس طرح کی دنیا کی زمین کے بارے میں، اس کی نباتات اگلنے کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے اس کے مراحل کا ذکر فرمایا ہے. فرمایا وَتَرَى الْأَرْضَ هَامِدَةً فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ وَأَنبَتَتْ مِن كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ. اور تم دیکھتے ہو کہ زمین سوکھی پڑی ہے، پھر ہم جہاں پانی برسا دیتے ہیں تو وہ یکایک پھبک اٹھتی ہے، پھول جاتی ہے اور اس میں ہر قسم کی خوش منظر نباتات اگلنا شروع ہو جاتی ہیں، اگنا شروع ہو جاتی ہیں. تو ایسے ہی دلوں کی زمین بھی ہے کہ اگر اسے پراگندہ نظریات نے، شرکیہ اعتقادات نے، توہمات اور خرافات نے اور دنیا کی کشش اور حوث نے بنجر نہ بنا دیا ہو تو کلام اللہ اور کلام الرسول کا اس پر اثر ہوتا ہے اور بات آسانی سے سمجھ میں آتی ہے، ایسی سمجھ میں آتی ہے کہ دل میں گھر کر جاتی ہے اور پھر اس پر عمل کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو دنیا کی کشش سے اجتناب کی بات ایسے ہی آسانی سے سمجھ میں آئی اور ایسی دل میں گھر کر گئی، ایسا اس کا گہرا اثر ہوا کہ پھر اسی بات کو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما اپنے انداز میں یوں بیان کیا کرتے تھے اور لوگوں کو سمجھایا کرتے تھے کہ اذا امسیت فلا تنتظر الصباح واذا اصبحت فلا تنتظر المساء، جب تمہاری شام ہو جائے تو صبح کا انتظار نہ کرو اور صبح ہو جائے تو شام تک کا انتظار نہ کرو، یعنی آج کا کام کل پر مت ڈالو. کہ تم جس کل کے لیے کام کو مؤخر کر رہے ہو نہ جانے وہ کل آئے یا نہ آئے. کل حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما جو بات کہا کرتے تھے آج ہم بھی وہی بات کہتے ہیں، بلکہ عملاً کر کے دکھاتے ہیں. مگر کتنا فرق ہے ہماری بات میں اور ان کی بات میں، شاید زمین و آسمان کے درمیان جو فرق ہے اس سے بھی زیادہ فرق ہے. اور وہ یوں کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بات کہا کرتے تھے کہ آج کا کام کل پر مت ڈال، تو اس کا مطلب دین کی بات ہوتا تھا، جبکہ ہمارے ہاں اس کا مطلب ہے دنیا کا کام، کہ آج ہی کر لو جو کچھ کرنا ہے، نہ جانے کل آئے یا نہ آئے.
تو مال و دولت سے اسناد اور احتراز اور احتیاط کی باتیں جو کہ بظاہر بڑی مشکل نظر آتی ہیں لیکن اگر کوئی سمجھنا چاہے تو بہت آسان بھی ہیں، اور ایسی آسان ہے گویا کہ آدمی اس حقیقت کا اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر رہا ہوتا ہے، مگر شرط یہ ہے کہ اس نے دل میں سر تاپا دنیا نہ بسا رکھی ہو، کم از کم سانس لینے کی گنجائش باقی رکھی ہو، تو وہ باتیں بڑی آسانی سے سمجھ میں آ سکتی ہیں۔ نصیحت تو آپ جانتے ہیں کہ ذرا کڑوی ہی ہوتی ہے، نصیحت کی بات پر غور و فکر اور تدبر و تأمل کرنا اور اس پر عمل کرنا تو بہت دور کی بات ہے، انسان کو نصیحت کی بات سننا بھی گوارا نہیں ہوتا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان کے فطری مزاج کے خلاف یہ بات ہے۔ انسان پسند نہیں کرتا کہ اسے کوئی روکے ٹوکے، اس کی مرضی، اس کی پسند اور اس کی خواہش میں کوئی آدمی رکاوٹ بنے، غرض کہ جس چیز سے انسان کو زیادہ تعلق اور لگاؤ ہوتا ہے اس کے بارے میں کوئی نصیحت سننا بہت مشکل ہوتا ہے۔ ویسے تو انسان نے دنیا کی ہر چیز دل میں بسا رکھی ہے، مگر دولت سے اسے کچھ زیادہ ہی لگاؤ ہے، چنانچہ دولت سے متعلق انسان کوئی نصیحت سننا پسند نہیں کرتا۔ نصیحت سے بھاگنا، نصیحت سے منہ موڑنا، اسے توجہ نہ دینا، اس پر غور و فکر نہ کرنا انسان کی انتہائی شدید غلطی ہے۔ آخرت کی ناکامی اور تباہی و بربادی کی بنیادی وجہ ہے، یہ ایک ایسا ناپسندیدہ اور مکروہ فعل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو گدھے کے بدکنے سے تشبیہ دے رکھی ہے، جیسا کہ فرمایا فما لهم عن تذکرۃ موردین کأنہم حمر مستنفرۃ فرت من قصورا، انہیں کیا ہو گیا ہے کہ یہ ہر نصیحت اس نصیحت سے منہ موڑ رہے ہیں، گویا کہ یہ جنگلی گدھے ہیں جو شیر سے ڈر کر بھاگے ہیں۔ تو نصیحت سے اعراض ہی انسان کی ناکامی کا بنیادی سبب ہے۔ آج دنیا میں نصیحت سے منہ موڑنے والے کل کو اپنی اس غلطی اور اس ناکامی کا اعتراف کرتے ہوئے نظر آئیں گے، جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ کہیں گے وقالوا لو کنا نسمع او ناقل ما کنا فی اصحاب السعیر، کاش کہ ہم سنتے بات اور سمجھتے عقل کرتے تو آج ہم جہنم والوں میں سے نہ ہوتے۔ فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعیر، انہوں نے آخر کار اپنے اعتراف جرم کر لیا، اپنے قصور کا اعتراف کر لیا، دوری ہو جہنم والوں کے لیے۔ تو دولت جو کہ ہماری ضرورت بھی ہے، ہماری مجبوری بھی ہے، اور ہم اس کے ساتھ شدید قلبی لگاؤ بھی رکھتے ہیں، اگر اسے اصول و قواعد اور احکام و ضوابط کے بغیر حاصل کرنا چاہیں اور استعمال کرنا چاہیں تو یقیناً دنیا اور آخرت میں اس کے نقصانات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا انی مما اخاف علیکم من بعدی ما یفتح علیکم من زہرۃ الدنیا وزینتہا، مجھے اپنے بعد تم پر دنیا کی زیبائش و آرائش کے کھل جانے کا خدشہ ہے، یعنی دنیا کی فراوانی اور کشادگی تم پر ہو جائے گی، میں اس بات سے بہت ڈرتا ہوں۔ فقال رجل یا رسول اللہ او یأتی الخیر بالشر، تو وجہ سے موجود ایک شخص نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا خیر بھی شر لے کر آتا ہے، یعنی خیر سے بھی شر برآمد ہوتا ہے؟ معنی یہ تھا کہ دولت تو ایک خیر ہے، تو پھر کیا اس کی فراوانی، اس کی وسعت، اس کی کشادگی، اس میں کوئی شر کی بات بھی ہے؟ فسکت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے۔ فقیل له ما شأنک تکلم النبی صلی اللہ علیہ وسلم ولا یکلمک، لوگوں نے اسے کہا کہ تمہیں کیا پرابلم ہے،
تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرتے ہو اور آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم سے بات نہیں کرتے, تم خاموش کیوں نہیں رہ سکتے؟ فرأیناہ انہ ینزل علیہ, تو پھر ہم نے ملاحظہ کیا, دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہو رہی ہے. قال فمسح عنہ الرحضاء, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پسینہ پوچھا. فقال این السائل, تو فرمایا کہ وہ سوال کرنے والا کہاں ہے. وکأنہ حمدہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز سے اس کا نام لیا, اس کے بارے میں پوچھا, ہمیں محسوس ہوا, ہم نے جان لیا کہ گویا کہ اس نے کوئی اچھا سوال کیا ہے, اچھی بات کی ہے, اس بات پر اس کی تعریف کی ہے. فقال انہ لا یأتی الخیر بالشر, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیر کبھی شر لے کر نہیں آتا, خیر خیر ہی ہوتا ہے. اور پھر اس کے بعد فرمایا وَإِنَّ مِمَّا يُنْبِتُ الرَّبِيعَ يَقْتُلُ حَبَةً أَوْ يُلِمْ, کہ موسم بہار جب آتا ہے تو اس سے پیدا ہونے والی جو سبزہ ہے, ہریالی ہے, وہ جانوروں کو قتل بھی کر دیتا ہے, مار ڈالتا ہے, یا وہ کم از کم اس سے بیمار ہو جاتے ہیں, موت کے قریب ہو جاتے ہیں. إِلَّا آكِلَةَ الْخَضْرَى, سوائے اس جانوروں کے, ان مویشیوں کے جو ہلکا پھلکا سبزہ وغیرہ کھا لیتے ہیں. یعنی موسم باہر جب آتا ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ ہر طرف ہریالی ہی ہریالی ہوتی ہے, بالخصوص ندی نالوں کے کناروں پر. جانوروں کو وہ دیکھ کر بڑی خوشی ہوتی ہے, چنانچہ وہ کھاتے ہیں اور خوب کھاتے ہیں اور کھاتے ہی چلے جاتے ہیں, اور اتنا کھاتے ہیں کہ ان کے پہلو, ان کی کوکھیں بھر جاتی ہیں, اور اس کی وجہ سے کچھ تو مر جاتے ہیں اور کچھ زیادہ کھانے کی وجہ سے بیمار ہو جاتے ہیں, موت کے قریب ہو جاتے ہیں. سوائے ان جانوروں کے, موسم بہار والی وہ سبزہ نہیں کھاتے, بلکہ وہ جو کھیتوں میں چرتے ہیں اور کھیتی پک جانے کے بعد جب کاٹ لی جاتی ہے تو وہاں کچھ کچر سا رہ جاتا ہے, جو ٹکڑے رہ جاتے ہیں, کچھ سوکھے کچھ ہرے, تو جانور وہ کھاتے ہیں, ان سے اپنا پیٹ بھر لیتے ہیں, صرف وہ جانور بچتے ہیں. اور وہ بھی یوں کہ اکلت حتی اذا امتدت خاصرتاها استقبلت عین الشمس فاجترت وثلثت وبالت ثم عادت فاکلت, اور وہ بھی یوں کہ جب وہ روکھی سوکھی کھا لیتے ہیں, ان کی کوکھیں بھر جاتی ہیں, پیٹ ان کے بھر جاتے ہیں, تو پھر سورج کی طرف منہ کر کے بیٹھ جاتے ہیں, جگالی کرتے ہیں, بول و براز کرتے ہیں, ان کے پیٹ ہلکے ہو جاتے ہیں اور پھر کھانا شروع کر دیتے ہیں جب جی چاہتے بھوک لگتی ہے. اس کے بعد فرمایا وَإِنَّ هَذَا الْمَالَ خَضِرَةٌ حُلْوَةٌ, یہ مال سرسبز بھی ہے اور میٹھا بھی ہے. فَنِعْمَ صَاحِبُ الْمَالِ نِعْمَ صَاحِبُ الْمُسْلِمِ مَا أَعْطَى مِنْهُ الْمِسْكِينَ وَالْيَتِيمَ وَابْنَ السَّبِيلِ, مسلمان کا ساتھی یہ مال, یعنی مال خیر بھی ہے, مسلمان کا ساتھی بھی ہے. یہ بہت اچھا ہے جب انسان وہ مسلمان اس میں سے مسکین, یتیم اور مسافروں کو دے. وَإِنَّهُ مَنْ يَأْخُذُهُ أَوْ كَمَا قَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَإِنَّهُ مَنْ يَأْخُذُهُ بِغَيْرِ حَقِّهِ كَالَّذِي يَأْكُلُ وَلَا يَشْبَعُ وَيَكُونُ شَهِيدًا عَلَيْهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اس کے برعکس جو شخص اس مال کو ناجائز طریقے سے حاصل کرتا ہے وہ اس شخص کی طرح ہے جو کھاتا چلا جاتا ہے اور سر نہیں ہوتا, اس کا پیٹ نہیں بھرتا. ایسے شخص کا مال قیامت کے دن اس کے خلاف گواہ بنے گا. اس حدیث کی تشریح کے لیے تو یقیناً وقت درکار ہے, اس لیے خلاصے پر ہی اکتفا کرتے ہیں, اور خلاصہ یہ ہے کہ لالچ بری بلا ہے, اور جو شخص دولت کے حصول میں حلال اور حرام کی تمیز نہیں کرتا, حقوق اللہ اور حقوق العباد کی پرواہ نہیں کرتا, اور مال و دولت حاصل کر لینے کے بعد اللہ کی راہ میں وافر مقدار میں خرچ نہیں کرتا, تو وہ اس دولت سے دنیا و آخرت کے نقصانات سے نہیں بچ سکتا. مال و دولت کے ساتھ گہرے قلبی تعلق کے نتیجے میں جو نقصانات ہوتے ہیں
ان میں سے ایک یہ ہے کہ انسان کی انفرادی اور اجتماعی زندگی میں اللہ پر توکل ختم ہو جاتا ہے اور سارا بھروسہ مال و دولت پر ہو جاتا ہے۔ بات کو اچھی طرح سمجھنے کے لیے اگرچہ مثالوں کی ضرورت ہے، مگر لوگ چونکہ لوگ بات کو سمجھنے کے بجائے اسے اپنی ذات یا اپنی اپنی پارٹی کے خلاف تنقید سمجھنے لگ جاتے ہیں، اس لیے مثالوں سے صرف نظر کرتے ہوئے صرف آیات و احادیث پر کے ترجمے پر تک ہی رہے محدود رہیں گے۔ اگر وہ بھی برداشت نہ ہو تو پھر کچھ نہیں کیا جا سکتا۔ مال و دولت سے کے ساتھ شدید قلبی لگاؤ کی بنا پر اجتماعی طور پر ہمارے عقائد بھی خراب ہو چکے ہیں، اور وہ یوں کہ قوموں کی ترقی اور خوشحالی، عروج و کمال اور زوال و انحطاط کے اسباب قرآن و حدیث میں بڑی وضاحت کے ساتھ اور مثالیں دے دے کر بیان کیے گئے ہیں۔ یہ موضوع اتنا طویل ہے کہ یقیناً چند نشستوں میں بیان نہیں ہو سکتا، اس لیے فی الحال دو ایک آیات میں ہی بس کریں گے انشاءاللہ۔ خوشحالی کے حوالے سے آج کے مسلمان کے خیالات و نظریات کیا ہیں، وہ ہمارے قول و فعل، ہمارے طرز زندگی اور ہمارے اپنے لیے رہنماؤں کے انتخاب سے آیا ہے۔ دوسرے لفظوں میں مادی ترقی اور خوشحالی کے لیے ہمارا سراسر انحصار توکل اور بھروسہ مادی وسائل پر ہے۔ ہم کسی ایک شخص یا چند ماہرین اقتصادیات پر بھروسہ کرتے ہیں اور کسی مخصوص اقتصادی پیکج اور منصوبے پر یقین رکھتے ہوئے اقتصادی خوشحالی کا نعرہ بلند کر دیتے ہیں، اور ہمیں یقین ہوتا ہے کہ ابھی اقتصادی خوشحالی آئے ہی آئے۔ دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے مادی وسائل کی ضرورت اور اس کے استعمال سے انکار نہیں کیا جا سکتا، لیکن اس بات سے بھی انکار ممکن نہیں ہے کہ معاشی خوشحالی کی کوششوں سے پہلے معاشی بدحالی کے اسباب کا جائزہ لیا جانا ضروری ہے، اور ایک سچے مسلمان کے عقیدے کے مطابق معاشی بدحالی کے اصلی اور حقیقی اسباب وہی ہیں جو قرآن و حدیث نے بیان کیے ہیں، اور وہ اسباب دور کیے بغیر مسلمان قوم کے معاشی خوشحالی اگر انہیں نصیب ہوتی ہے، اس کے باوجود کہ وہ اسباب اپنی جگہ موجود رہیں، تو وہ خوشحالی نہیں ہے، اللہ کی رحمت نہیں ہے، بلکہ اللہ کا عذاب ہے۔ اب آئیے مسلمان قوم کی بدحالی اور بالخصوص معاشی بدحالی کے اسباب میں سے چند اسباب جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ حدیث میں ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ اقبل علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا معشر المہاجرین خمس اذا ابتلیتم بهن واعوذ باللہ ان تبتلوهن، کہ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے تو فرمانے لگے اے مہاجرین کی جماعت، پانچ چیزیں ایسی ہیں کہ اگر تم ان کے بارے میں آزمائش میں مبتلا ہو گئے، اور میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں کہ تمہیں وہ دور دیکھنا پڑے، وہ زمانہ دیکھنا پڑے جب وہ مصیبتیں، وہ پریشانیاں آئیں، وہ آزمائشیں آئیں۔ ان میں سے پہلی یہ ہے کہ لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط حتی یعلنوا بها، جب کسی قوم میں فحاشی عام ہو جاتی ہے حتیٰ کہ وہ لوگ اس فحاشی کو سر عام کرنے لگ جائیں، الا فشا فیہم الطاعون والجاء التي لم تكن وضت فی اسلامهم الذين مضوا، تو پھر اس قوم میں ایسی ایسی وبائیں اور ایسی ایسی بیماریاں آتی ہیں اور پھیل جاتی ہیں جو ان سے پہلے ان کے بڑوں میں ایسی بیماریاں اور ایسی وبائیں موجود نہ تھیں۔ ولم ينقص المكيال والميزان، اور جو قوم ناب تول میں کمی کرنے لگ جاتی ہے، الا اخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم، تو اس قوم پر قہر سالی، غذائی قلت اور مہنگائی اور حکمرانوں کے ظلم و ناانصافی کے ساتھ ان کی پکڑ ہوتی ہے۔ ولم يمنعوا زكاة اموالهم،
اور جو قوم اپنے مالوں کی زکوٰۃ روک لیتی ہے الا منع القطر من السماء تو ان اس قوم پر آسمان سے بارش روک لی جاتی ہے ولولا البهائم لم يطروا اگر یہ جانور اور مویشی نہ ہوتے تو بالکل بھی بارش نہ ہوتی ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله الا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فاخذوا بعض ما في ايديهم اور جب کوئی قوم اللہ اور اس کے رسول سے کیا ہوا عہد و میثاق اور عہد و میثاق توڑ دیتی ہے تو اس قوم پر اللہ تعالیٰ کسی غیر قوم کو مسلط کر کے ان کو کسی غیر قوم کو مسلط کر دیتا ہے جو ان کا ان کے قبضے میں سے کچھ چیزیں چھین کے لے جاتا ہے وَمَا لَمْ تَحْكُمْ أَئِمَّتُهُمْ بِكِتَابِ اللَّهِ وَيَتَخَيَّرُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ اور جو قوم جس قوم کے حکمران کتاب اللہ کے مطابق حکمرانی نہیں کرتے اللہ نے جو کچھ نازل کیا ہے اس میں سے براہ راست ہدایات نہیں لیتے الا جعل اللہ بأسهم بینہم تو اللہ تعالیٰ ان کے درمیان باہمی لڑائی جھگڑے پیدا کر دیتا ہے اب ہمارے ہاں عموماً مسلمان ممالک میں اور خصوصی طور پر پاکستان کی بات کر رہے ہیں کہ جو مسائل ہیں اس حدیث میں جتنی باتیں ذکر ہوئی ہیں یہ سارے مسائل موجود ہیں مہنگائی ہے بدحالی ہے بد جتنے بھی بیماریاں ہیں اور جتنی ہماری کوتاہیاں ہیں یہ سب موجود ہیں مہنگائی کی وجہ پانی کی قلت کی وجہ یہ ساری ہمارے گناہ ہیں اور ہم اگر یہ سمجھیں ہمارا یہ عقیدہ اور نظریہ ہو کہ پانی کا مسئلہ حل ہو جائے معاش کا مسئلہ حل ہو جائے اور ہم یوں ہی گناہ کرتے رہیں میڈیا پر بازاروں میں گھروں میں یوں ہی ہمارا ایسا حال رہے اور یہ ہماری حالت ٹھیک ہو جائے تو یہ اسلامی عقیدہ نہیں ہمارا عقیدہ خراب ہو چکا ہے یہ غیر اسلامی عقیدہ ہے اس بات کی تھوڑی سی وضاحت انشاءاللہ اللہ نے توفیق دی تو اندہ خود بنجمہ میں کرنے کی کوشش کریں گے اللہ تعالیٰ نے سمجھنے والوں کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین